إمام الأولين والآخرين عالم الأولين والآخرين سيد الأولين والآخرين الذي كان نبيا وآدم بين الماء والطين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وشهدائه وأمته أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجهم وأمهاتهم صدق الله مولانا العظيم وصدق الرسول النبي الكريم بندہِ پروردگار امتِ احمد نبی دوست دارِ چار یارم تابعِ اولادِ علی مذہبِ حنفی دارم ملتِ حضرت خلیل خاک پائے غوثِ اعظم زیر سایہ ہر ولی پائے پندگی کی ہمیں انگن دے اجن اب گڑا اے بکچائیوں ڈھکڑ تھی ڈھک جن توڑے لکھ ہو جن تبھی معافی ہوں دے جا میں دھرا برادران اسلام واجب الاحترام علماء کرام سید السادات اواں محبوب جي عاشقن کي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جو ہر کچہری جو آداب تھو تواہن رسول اللہ کے کچہری میں بخش جنائی دا اور نیت بھی یہ ہو جائے یہ نہ چوندا کہو توجہ تھا چڑھ قانونی میں اج دستگیر دی یاری بدا یہ چوندا کہو تو دستگیر دی یاری میں اج بخش جنا تھا سبحان اللہ بیٹا سائیں تواں کے خبر آتا ہر مہینے میں یہ مجھے مرشد محبوب سبحانی قطب ربانی قندیل نورانی شہباز لامکانی سیدنا مجھے مرشد عبدالقادر جیلانی جی ہر مہینے میں ہمیں چڑھر کالور میں یہ یاری شریف ملائی کی ملائی بیعت شکر گزار آئے ہوں جے دوست ہیں نا کچہری کے آباد کن تھا ائی جے کے دیگی لاہن تھا ائی خصوصا اسا جے کے چار چھو منظور من چڈن صاحب غلام مصطفی قادری صاحب درگاہ شریف جو پیارو خلیفہ سائیں علی الدین سائیں ائی توا سجنا جا لکھ احسان جو ہر مہینے میں تواں پاجا کم کاری چھڈے کرے دستگیر دے بچن سا پیار نبھائیں دا
आयत करीमा ॿुधो हुन जो तर्जुमो हुन खां बाद में चंद प्यार जूं ॻाल्हियूं हिकु कलाकु तकरीर कंदासीं देर त ॾाढी थी वई आहे पर तव्हांखे देर ॾाढी वारनि जी ॻाल्हि कयां पंहिंजे कुदरत सां बनायो सॼी जमात हेॾे तवज कयो पर बनायो महबूब जे करे वेझो हिकिड़ो लफ़्ज़ चवां थोरो गौर सां ॿुधो के शख़्स जो निकाह थियल हूंदो आहे मौत बरहक आहे ख़ुदा न ख़ास उहो मर्दु फौत थी वियो पोइ शरीयत में इहा त उहा औरत वञी ॿियो मुड़ुसु करे पर नबीअ पाक जूं घर वारियूं महबूब करीम कायनात जे सरदार जी जेका सारी उमत आहे उन सभिनी जूं अंबड़ियूं अमर सां निकाह थींदो अमर त अमर जंहिंजी तस्दीक अलाह जो क़ुरान करे छॾे अदवा जो हुआ उमहातु नबी पाक जो घर वारियूं तव्हांजूं अमड़ियूं ऐं हे तवजो सां लॻंदो जंहिंसां तव्हां सां जो निकाह थियल हूंदो आहे उन औरत खे उहो मुड़ुसु वफ़ात करे वञे या मुलाक़ात कयईं कचहरी कयईं उन खां पोइ ख़्वाहिश थींदी आहे पर जेका अलाह जे नबीअ जे सीने सां लॻंदी आहे त क़यामत ते उन खे का शइ जी ज़रूरत हूंदी कान्हे पर इन मुसाबित जो रसूल अल्लाह शरीयत जो मालिक चओ चओ शरीयत जो थोरो वॾा शरीयत जो मालिक महबूब करीम कायनात जे सरदार खे अख़्तियार आहे ऐं हे लफ़्ज़ यादि करे छॾियो हर नबीअ खे अलाह ताला अख़्तियार अता फरमाईंदो आहे पर आलमनि वटां वॾनि वॾनि मुफ़स्सिरनि वटां बुज़ुर्गनि वटां तव्हां ॿुधो आहे त ॿियनि नबियुनि खे अलाह ताला मौजज़ा ॾेई करे मोकिलियो आहे असांजे नबीअ खे मौजज़ो बनाए करे मोकिलियो महबूब करीम कायनात जे सरदार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जे लाइ के पलीत चवंदा
تو نبی پاک کو 40 سال نبی نہ جو ان جے کرے جو 40 سال کو پور نبوت جو اعلان کی تھوڑو دل جو دروازو کھولے وے ہو نبی پاک اعلان نبوت جڑے ربی حکم ملیو 40 سال کو بعد میں واقعن محبوب کریم 40 سال کو بعد میں اعلان نبوت کیا پر مدینے جو تاجدار صلی اللہ علیہ وسلم فلاں ہن جو یہ چوڑا تا محبوب کریم اعلان نبوت پو کیا تو پو نبی جو یہ کو نے کو نبی اگ میں ہو باقی اعلان نبوت بعد میں فرمائے محبوب کریم کائنات جو سردار جی جڑے ولادت با سعادت تھی اما جی جل تھی فرمائے جڑے محبوب کریم کائنات جو سردار جی ولادت تھی تا اما جی جلدی فرمائے تو کیا جے مرد تے نماز فرض نماز فرض کیتے ہوندی معصوم تے نہ بالغ تے اما آملا تھی فرمائے مکھے رب دے عزت ای جلال جو قسم جے بالغ بانو وڈو نماز پڑھدو ائی سر سجدے میں رکھدو مجھے محبوب کریم اجڑ سائی سر سجدے میں رکھدو اے مجھے کریم رحمت للعالمین شفادار نبی محبوب کریم کائنات دے سردار جی اما تھی فرمائے تا ما محبوب دے توجہ کرے اے چھا تو کرے ہیہ تا کو مار جاو ایندا ہے ہیہ تا کو مار آیو ایندا ہے اے تا جی من جرا اما جی جلدی فرمائے یہ سر سجدے میں رکھے ما ہیہ تو توجہ کیو رب دے عزت ای جلال جو قسم تے مصطفی دے چپ مبارک چلان پیا سبحان اللہ ما محسوس کرو تے کاشن چون تو چاہے سبحان اللہ ما توجہ کرو تے مصطفی دے چپ مبارک نو چٹو آواز آیو تے رب حبلی امتی او مجا رب العالمین مجھے تے گنہ کار امت دی پارت سبحان اللہ محبوب کریم کائنات جو سردار جی اما جی دلتی فرمائے تا محبوب کریم کائنات جو سردار اچھر ساتھے تا مجھا مالک مجھے امت دی بھارت دے امت کے نمازی کے نا کے ولی کے نا امت ملدی اللہ کے نبی دی تو ایسا کے نبی پاک اچھر ساتھے سے تو اللہ جو نبی دی نایا رڑ کرے جو سبحان اللہ اور ایا گال تو ایسا کے دلبر حبیب کا نورانی نجیب کا عربی عدیب کا اگنے پچھا گئی بھئی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم او مجھا دلبر حبیب اللہ تعالیٰ پیرا پیرا کرے نبی پیدا فرمائے مجھے مصطفیٰ کے تو جواب دنے دا جا رڑ کرے سبحان اللہ جو بنائے مدینے والے صحیح فرمائے کن تو نبی ہوا آدم و بین البائیوتی حضرت آدم اگر پاڑی مٹی میں ہو آج میں نبی ہوئے محبوب کریم کائنات کے سردار صلی اللہ علیہ وسلم قربان وجا باپا کے دل پر حبیب کے نام کا تھوڑو ہیرے بولے توجہ جڑے رسول اللہ کی ولادت تھی یمن کے علاقے میں یمن کے شہر میں
ہکڑو عامر نالے شخص ہو وہ بت پرستی پیو کرے بت ہی متھے پیو ہو ان کے سجدو پیو کرے چاہے تو تما انیا جھک سہی کو نہ چھاڈ سا متو پردا کھجی جا وہ بت پر کرے مجھے پیرن میں دل کھڑائی تے سبحان اللہ کے ساتھ جو محبوب کلمہ کائنات کے سردار رجاش کو عامر تو جمے تے جڑے جو پت مجھے پیرن میں کریو بس اری ہی چھا تو دے او مالک مجھے نظر کھڑی ہوئی یہ جو دسا نور جو ترجلی جو حال بھیدا بھی ہلا بھی ماں دل میں خیال کیو کہے کہ جو نور تا آواز آیو جکو آخر زمان نبی اترو ہو وہ آتی جکو آئی ہے انہیں جو نورا وہ عامر کو چمے تا ماں اجا دل میں ارادو کہو تا وہ آخر زمان نبی کاتے جاؤا آواز آیو تا وہ مکے پاک میں جاؤا آمے تو چلے جی آواز آئے وٹھی ما بھگو ڈوڑن دے با گھر آئے سو اچھی امر کھو پچھا گئے اما اے حال وال بھلا ہے دور جو تجلی ماں تو دسا یا تما بھی نسو دا اے آواز ماں تو بدا یا تما بھی نسو دا انہ جی امر چلے دا اما یہ دور جو تجلی واسا بھی نسو دا ناڑیا رڑ کرے بڑی آواز آئے بجلی ونی تو دے جو مانو فائدہ ضرور وٹھے سبحان اللہ ماں تو بلا بجلی بھیا تے چاہے تی وٹا سبحان اللہ آرے ہی دے توجہ او عامر تو چوے ماں گھر جو آیو تے مونجی نیانی ہوئی جے کا ہتھن کا مولی لگڑی اکھن کا نابین ہوئی زبان کا گونگی ہوئی پیرن کا منڈی ہوئی یہ کا ڈڈری پئی ہو جے یہ پئی جلال جو قسم ماں جو یہ چور کچھ جاری اٹھی بھی رہی سبحان اللہ
مجھے اچھے مغوڑا وہی آیا کہے تا سب اللہ جو ستو نبی آ نبی آ جو سبحان اللہ آمیر تو چلے تا انہ بیہارے پانجا بچہ گھر واری اپو اما گھر چلے آئی پیرے پیادل وٹی بھگوستان مدینے والے سید جو دیدار کریا تھا چلے تو تجلے جو حلیو سو پیر بھاری پیا عشق میں پتو نبی پائی العشق و نار عشق ہی بھی پایا یارے کمار سوار وہی آہ نکر دیا تا وڑن جے پنن کے سارے چلی پر ہی تا حقی عشق ہو اور آمیر تو چلے تو جلے جو ماں ہوتا وٹی بھگوسو عشق جو آڑا پہ مرے دل پہ تڑ پہ تا بھری کرے نہ دل پر جو دیدار کرے اچھا ڈوڑن دے کافی ٹائم تہارا لگی ویا پر ماں انہی عشق و مستی میں اچھی کرے مکے پاک کے حدود میں اچھی پہنچتو جلے جو ماں بیت اللہ شریف کے برسہ آئے تا مجھے پیری ملاقات رسول اللہ کے نالے عبد المطلب رسالی پچھو ماں سسائیں ماں ہی نور جو تجلی نجو یہ اسا نجو لیا توا بھی نبیا تا حضرت عبد المطلب تو چوے تا او آمیرہ مکھے رب کے عزت جو قسمہ ماں ان ملن بیت اللہ جو طواف میں گیا جلے مدینے والے سیدی ولادت تھی بابو میں قریب جو عزت مبارک وٹی کرے اے انہ کی جلے ولادت تھی ماں بیت اللہ جو طواف میں گیا ماں اچھی ساتھ تھو پورے جو کچھلی اٹھے میں آئیں تیو کعبو رسول اللہ کے گھر نے جھکے گئے اندریا رات پرے پرے ہی احلی وی ہاکا مکہ شریف جی خوشبو تھی وی کھاکا ہی شرف تا کیس اکی عربی ابا خدا کا او غلام نبی کم نکھا اکی ہی آجا دیا کم ناکا کوئے کعبے پاکا چھوکی مجھے سجر کے سجدہ گیا آمیر تو چیتا بھائی مجھے دل میں عشق جو آرہا پیو آئے تڑپی اٹھے انہیں عبد المطلب سارے کو پوچھا گئے انہیں سچ بدھائے وہ مکے میں کیڑی جگہ سے جاؤں ہاں حضرت عبد المطلب پار نے اشاروں کرے کہ وہ اساد دھرمی جنہیں جو یہ لفظ کیا ہوتے جاؤں ہے تڑپی اٹھو ہلیو ہوتو ان کے دل میں عشق جو آڑا ہو سچ بتا حضرت عبد المطلب دا چھال پیار کبو حضرت عبد المطلب کے چے تے صحیح عرض تا ان دل پر جو مکے دیدار کرائی دے امر وی یمن کھایو تو کے دیدار کرایا تو اے تو چلے تا مکے ویہن نہ ہے کیڑی بلہیا وجا کیڑی بلہیا وجا کیڑی بلہیا وجا عشق ویہڑا ہی نہ پیو گے نا بیا تو سبحان اللہ او عامر تو چلے تھوڑی پیر گزری چھا دسا تا مجھے مدینے دے تاجدار کے حضرت عبد المطلب کپڑے میں ویڑی ہیاں جڑے کھیو پیو اچے تے تو تا چہرہ مبارک ظاہر ہو اللہ دی ذات جو قسم جڑے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جڑے ماں ویکھو جس مصطفی موڑے دیکھی او کھلی رسول اللہ کے قدم کے ہیے جو وٹھی کرے وہ عامر ہیے نا چبی جو نہیں وہ حضرت عبد المطلب تو چوے تو نہ جا چپا رسول اللہ کے قدم دا ہی لگا عاشق جو دم پر واسطہ سبحان اللہ سبحان اللہ
अजा मदीने वाले सैया ऐलान ए नबूवत न कयो वो जे करे आमिर दी धीया खुश थी सके थी मुस्तफा के नूर के करे तब मीर फरमाते रे वाले जो पीला जो मदीने वाले सही करे सही तो एकड़ो वडो मौजु याद अची आ पर चाहो दे न वजा पर जाते तलाक थे ता थे छडी दो सा सही आ ना नाजा नाल करे चो सुभान अल्लाह वो तो रोज के लगन दा ता मथे यारी ते याद करदा थोड़ो वडे आवाज حیدر قرار مولا کائنات مولا علی مشکل کو شادو بھی حضرت ابو طالب وہ کندو ہو واپار چاہے تو تبا واپار کندو مدینے کے تاجدار جی عمر مبارک 24 سال ہے کچھ مہینہ ابو طالب تو چاہے تبا پانے بھابرے کے سد کئی ماتے ماست ما واپار تے ہائے باہر نہ تھو ونی سلام ہائے بے پانی کرے تو واپار کر سبحان اللہ مدینے والے سائیہ کے وی سمجھ آئے تا کافر تو دا دشمن ہے ہر طرح طرح کے حملے کی کوشش کردا پر ما تو کے چھڑے نہ سکا پیرو پیرو تو جی خدمت کئی حضرت عبد المطلب مخالف پر ہکڑی تو کے گال بدھایا سائیں بدھا وی وی بیٹھو واپار تے میں تو کے حضرت خدیجہ کبرا تمام ان دی تجارت گھڑی دی ہلی ودن ودن واپار لکھے کو اٹھ دیندیا سامان دیندیا وے واپار کرے بوٹی دا کو جے کے پیسہ بچدا ہن ما کو جو نہ کی دیندا نہ کچھ پاڑا کر بابو بر کری مر کائے گا جو سردار فرمایا او ابو طالب ما تے کرے واپار تے ویو ہی کویا کہ ما تو کہ ہکڑو لفظ بدھایا پورے بنگے دا کافر تو دا دشمن ہے پر تو جے لا ہکڑو جے کو نفس چوندا ما تا ایا تو چوندا او عاشق دے لائے کافی ہے جے تھوڑو توجہ کجا او کافر رسول اللہ دا دشمن ہوا ہر طرح طرح دا حملہ کردا پر ابو بکر ابن عاشق مدینے والے سید کے ابو طالب تو چوے تو کے صادق الوعد امین سمجھدا تھی ناڈیا رڈ کرے چو سبحان اللہ کیا سمجھتا بتا جو پاٹڑو تا چے واپو خدا کو مدینے پاڑی پتے سردار دادا کرے تقریر بھی سائن کرے تو یاد بھی ہو سائن کرے تو کے ساتھ دے کو بعد نبی چوندا ہن اچھا تو واہ پار دے مابو بکر مکائی دا سردار اجا ہی ویکھا دروازہ کھڑو من دکا باب کے رکھ کے دروازے کے کیا انا مائسرا ماں مائسرو او مائسرو حضرت خدیجہ کبرا رضی اللہ تعالی عنہ ان جو خاص نوکر ہو انا مائسرے
اچھی کرے حضرت ابو طالب کے چیو تا مکھے خدیجہ کبرا موکلوا تا جے کرے تو واپار تے ونجے تو تا ٹھیک آ نہ تا یہ تو جو بھاتر جو نالو محمد آ قرۃ لبیک یا بیک یا اندے کے بوڑے بوکل تمائیں کے کچھ مال دیا ائی سامان دیا اٹھ دیا تا یہ واپار کرے اسی یا کچری تاگ میں ہلے پئی اندر تے ہی تو ابو بکر بقاعدہ کے سردار صاحب تو کچری پیو کرے پر حضرت ابو طالب جو دادا مارو ہو ان کے تو حال تہارے خدیجہ تل کبرا سا ماں تو گایا مدینے والے سید کے وٹھی آیو اچھی کرے تے خدیجہ مجھے بھاگرو کے واپار دل اج تئی نہ گیو آ نہ وجے آ اج تو اسا تے چورا بکرو ان تے کرے اسا تو دے ہتی آیو پر اے شرط تو وجے وڈے وڈے تاجر واپار لکھے بھی موت دی دیا ان تے سامان کے تو آیو بس ان کا وقت کبھی ان دی دیا پر ہے مجھے ننڈو شرط تو لے تے کہ مکے چار اٹھنے تو کو واپار تے وجا سبحان اللہ سبحان اللہ اے سجی جماعت ہے دے بولے لے آو حضرت خدیجہ کبرا رسول اللہ دے سے سبحان اللہ اللہ اکبر سبحان اللہ سبحان اللہ ان کے لائے تو جانو تھنس جے کرے یہ سپاہ سا کے کٹھا تو کھائے وجے سبحان اللہ اج تئی زندگی میں کہے نک کھان تے نکار پر جے کرے یہ کرے اٹھ کو سورا کھائے وجے سبحان اللہ ابو طالب تو ما سوچ تو خدیجہ کے چھا تھی ہوا سبحان اللہ شادی ہو لگے ما کرے یہ سوچ دے پتی نکو مکھے جی چارے اٹھنے اس کا ہے وجے پر حضرت ابو بن کریم بن صاحب پچھبی واپاری شام کے طرف گڈیا پیا وجا وہ خدیجہ تو کبرا پچھبی واپار کے گھرائے ائی پاجے خاص برتر موقع رکھے گھرائے او اشارو کیو اور پیسرا اج کھاوٹی تو مجھے نہ کرنا ہے میں تو کہ اگے وکرا تھی تو بابا ابو بن اشارو کرے تے اج کھاوٹی تو نہ جو نو کرا سبحان اللہ سبحان اللہ انہ پچھبی واپار کے چے ہے توا سبنی جو وڈو محبوب مصطفی نے اشارہ کرے تے ہی ہوا سبحان اللہ اے تھوڑو اے بولے توا سجو بھی پر جا واپاری کا نہ ڈھتے کا ہو لب اشارے میں بھی توا سمجھ نہ ہو اے ہنے تھوڑو توا کہے اللہ تعالی توا کے دکھو دی نہ دکھاوے محبوب داشو جے کو ہر واپار میں تجربے کار ہو جائے ہر سال سال بیتر ہو جائے جے تو واپار میں تجربہ ہو جائے ایو اوندا وے پنجویں واپاری تھا چون اسا رسول اللہ نے نہارے تھے تے تا اسا تا چون کھا تا اسا تو یہ وڈو نہ ہو جی پر اسا دے زبان میں طاقت نتی تے تو گل ہے سبحان اللہ دادا لڑے کرے چ سبحان اللہ او خدیجہ کی تو چلے کی ہے سیدہ پملا سادواری نہ کھتا کروں اسا دا کبھی ہلے اما خدیجہ تل کبرا کی چوی تما رسول اللہ کے صد کرے چما دے چار ہوتا میسرا میسرا اے دیا اے کاغذ کھڑ اے قلم کھڑ مدینے والو سائی ہلے گھومے پھرے کھائے روئے کھلے سجو ڈیٹیل سائیو لکھی مکھے پیش کتا تجھی ٹوٹی کیا ہے تنخواہ اگ میں سو دہاڑے بسو ہلا وجے نہ وا پر کا بھی اما نے تمہیں خیال نہ کجا تجھی صرف ٹوٹی کھائے پیے تے ای مدینے والے سجے تے چہرے تی دار تے بابو بکر جو ہر گال تو لکھ دو تیگا وا ڈٹے مکھے ہو گیا سبحان اللہ ٹھیک ہے میں سرو تو چلے
مکے پاک دے ہاتھ میں تھوڑو اگ تے نکری کرے تھوڑو اگ تے جاندے ہوتے انہاں کے واقعے فاطمہ چمدان چاچودان تھوڑو والی آواز ان دے جگہ تے بھی مٹی لگدی واپاری مدا مدا تک رہندا ابو طالب تو کرے ایسا ہی ماں کھڈا ہے ان وادی فاطمہ کا ان کا مابو کرا مرما تو بہانے تو روانو تھی بن بڑے ہوشاری سا وئی جا کے تے چڑھ تے نہ لگ جا ابو طالب تو تے ہر طرح طرح دی باغالی بابو بچے پیش کر بابو بر کریم فرمایا تو مکھے چھت کے طاقت ہی نہ ہے جو مکھے ہاتھ مایا تھوڑو اگ تے جاوے بابو بکر پی رہا تتا جو دوار کیرا سبحان اللہ صبری نہارے کہیں تو سنتو سا سا دوار تو تو پوچھے کرے کو وڈو کبو تو ان دے راز تے حال کو ہا صحیح ہاں دا سے جی تو چوہ تے یہ کدا سے پاڑو فرمایا تے شام ملک کیڑا رستو لے دوہ صحیح ہے جو کو رستو ایو سیدھو شام ملک دے دوہ ان میں وسو بھی ہے شہر بھی کاتے کاتے ملندا گوٹھوار وسو بھی ملندا ہے پر ہے پاسو بھی رستو میں دعا اے لو جھنگ تا جانور گھڑا وسو بھی کھاتا مدینے والے سائیں فرمائے اج کو مدی اے نو نہ سبحان اللہ تھوڑو وڈیا آواز یہ ہویا نہ جو ودیا اج ایڈو والا تا سے یالم تا سائیں پر ایڈو خطرناک ودا جانور ہے جے کہ مانو کے کھائی ویندا پاڑ فرمایا اوہ سگو اسا سبحان اللہ تھوڑو ودیا سبحان اللہ صحیح پوچھ کرے یہ جو بہت بڑا کیا والے پتہ نہ چلا کیا رو پنجویں واپاری سائیں دے کڈھ لگی پیا وہ چمن تھا تو محبوب کریم کائنات کے سردار صلی اللہ علیہ وسلم سجے کافر کے اگیو کرے ہلا پاڑ وری پویو پیا چلے جو سمجھو سے تو گھاتو جنگل تو اچے تپو اسا کئی سے اٹکلا پوچھے کے واپاری ہویا سے وہ آس پہ آسے محبوب کے پٹھو تھیتا ہویا چلے گھاتو جنگل آئے تو محبوب کریم کے اگیو آتو سے تو محبوب اگیو حالا میسر تو چوے تے رب دی عزت تے جلال جو قسم تے بھکھائی لئی کجائی لا جھنگ دا جانور کیترا خطرناک پر جھنگل دا شیا اج کورا کٹایا کرے مصطفی دے چہرے تے نظر پئی کم چھکی سبحان اللہ تے کرے سبحان اللہ آج علی نواز اللہ تو فقیر کلاک سے کرے سبحان اللہ سبحان اللہ جب تو یہ تو دیکھو تے جانور کاندو ہے تے جانور یہ جانور سبحان اللہ سبحان اللہ جے کے اسا کے کھائے آیا ان جو کاندو ہے تا یہ قافلے وارا دسا پیا تا تھی بابا سبحان اللہ چوی تو رب دی عزت دے جلال جو قسم ہے یہ دسی اٹھ کو گوڑا ہوئی یہ تا کا شے کی یا ہن کے تو سجا تو ہی کو میں میں سرو تو چوی تا کا جو کرا مکھن دے شو تا جانور بھی ادب کئی سبحان اللہ جانور بھی سجا تو ساتھ جانور بھی کند ہے تکرے بھی رہا امائی سرو تھا چوے جڑے تو ہی اگ دے ہلا سے ہلا دے ہلا دے محبوب کریم کائنات کے سردار فرمایا ہاں الہی منزل ہم آیا ہوں ہاں دے ہوں ہاں ہن وڑ کے ہتھو چھاو دے رہا ہوں تما ہے تو بعد میں آو ہے تو تما بیو ماں اللہ دے رسول ہے تو تما محبوب کریم کائنات کے سردار ہے نو ویٹھا او نو ویٹھا ہے نو اوے تھا چوں تا پنے وقت چھاو
سگی چھیکا بھی ہوئی انہاں جانور کے بتا انہاں قافلے کے بتا یہ مدینے والے سید ہو ویا وہ چھاو پھیرا ہے وڑ وڑی چھاو مصطفیٰ کے بتا سبحان اللہ چوے تو چاو ڈسٹری یہ تو ڈٹھو تے بدیرے والے سائیے بے پاسے رو بیٹا تے سبھی واپاری اٹھا دے اٹھی کرے بہو دے قدمن میں وٹی بیٹا کہے سے تے یار جے چھاوا تارو تا علی دے ہو بابو بکری بقائلا دے سردار اسا دو یہ کچلی بے بیٹا دے تے اوے قسم کھن دا گال کن واپاری تے اللہ دی عزت تے جلال دے سبا کچری ایڑی تے کرے پیو واپار تے جو مصری ناراضی جو اللہ اپنا دل کے بچانا تو یہ تے کرے گا شے بھی سامو اتے ہن تو تی تو یہ سندو نو ڈر رہو گی کافی شرم جن دا پئی دیا رکو پا لے کے پر کدی پتی دے وارو سائی اتے تے گھر سے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ ہا تو بتا میر پر باتے دے وارو تے ان دی کچری او چہرو چھا سبحان اللہ وہ ماہیا کھڑی چوا قربان وجا تے پنجی دی واپار دے قدم دے کام کتاو جن مجھے مدینے والے سہی سا کچاری کئی ہوندی محبوب کریم کا ایدا دے سردار جی یہ گل کے ماں نوٹ کرے لکھی میں سر لکھا تو تو ون حال دے تھوڑا اگ تے جو تھیا سے خبر اور بلا پئی ہکڑے واپاری دے چاڑے تھوڑا لالچ کئی ان جا اٹھ جے کے ہویا سامان کا اے ہوا کھڑی مثال مڑ پتھو رکھ دے تو اٹھ دے انہاں رکھو نے ڈوبا تا کچھ نے کچھ والی مال وٹ کہیا تا یہ سامان جو تھوڑا وٹ کر سکے گا سفر کرے کرے ہو بھی جانور ہو خبر ان بل پئی مے سر تو چلے تا تھا کو نہیں پئی اٹھ وڑی کریا کریا جو تہاڑے سب رات جو گھڑو ہے سو گزری ویو بس بھجت آیا تو او مجھا بابو گا او ٹھکری پیانی تے تو پی ہو بابو بتا فرما ما پی تو بھائی ونیو ونیو دسی ہے تو بھائی آن میں چاہو تا سی واپ آئی او ٹھتے سامان کو جمد کا ستھے وے ستھے ہو گئی انہ جے کرے سی آرے ہوئے واپ آو کری پی آن بے ہو بلا کے انہ ساہی پٹے ہوں ہوئے جانور تھک دی پی آن انہ جے کرے ہارے پو بھلا ہلو مدینے والے سی فرمائے تمہاں ہی دے پی ہو انہ نے سی مات ہوگا آیا سجی جب میں تہرے مولے لے آلو اللہ سے کہا کہ دکھے ہوگی نہ دیکھا لے دستگیرہ جے یاری میں اچھڑے بارو اللہ کی ذات جو قضب آمدی نے بارے سائی تو فرمائے بھائی آگے دیتی انہوں نے ہی ہاتھ تم ہوائے فرمائے بار ساسا واپا رہتے بھی میرے دفعہ دا آلو بھائی تبا کرو بھی ہے جتا ہرے کرو تو چھلے اٹھو دا آلو وہ میں سروں میں جوے تر رب جے عزت تو قصبہ سامان وارا اٹھا تا اٹھی نہ سکتا ان تے تے کو نہیں اٹھا
مدینے والے سید جو ہاتھ گھمائڑو جڑا میہو پیا جا اوے اٹھ وہ میسر تے چلے تے پیلو ڈھلڑا جڑے مدینے والے سید جو ہی ہاتھ گھمائے مکے رب دے عزت جو قسم اتا ہوندا میری جے کر دی پچیاں مان جا اٹھ قافلے میں ہلن پیا اٹھن خواجہ نے پیا ہی ہلن پیا زمین پیر رکھے یہ قدم رکھی والی جو کھڑے تو جڑا یہ معصوم ننڈڑو بار زمین تے پیر رکھی جب جلدی کر دو جڑا وزن نہیں کتو معصوم آیو سے مدینے والے سید کو اللہ اوے پنجری واپاری واپار تو اے مصری رسول اللہ جا عاشق کی دیوانہ بنا سبحان اللہ او میسر تو تھے اگ تے جو ہلیا سے محبوب دے ہی قدمن دے دسی محبوب دے چہرے دے نسا چہرے کو ہی جو نظر کھئی چھاڑے سا تسا پنج دی ای واپاری اُدن کے مٹھا سچا ائی مدینے والے سایو کے مٹھو رحمت دی کھکرا ہلا تو تھائی میسر تو چوے تو ماں محبوب دے دسا پیو ہر ہر کہ آیو بھی پہلو تو فاوری چوے تو تما کندا اچا تو محبوب کریم ہتا جو واقف پیدا ہے محبوب کریم بتائی نا سردارن کے بہارے او محبوب کریم باہ لوڈی دا ہے جو ہلا میسر تو چوے تو ماں دل میں پیو تو کا رب دے عزت تے کلا جو اسوا تے رسول اللہ جل اسرائی یہ تو لے پیو محبوب وڈا وڈا تاجر واپاری ان کے در تے ایندا ہا ای واری تار ہوندا ہا یہ بھی نہ لیاری تو تے کیڑا ہوا وقت دا بادشاہ ہزار کے تعداد میں مانو روزانہ مانی کھائیتا پر کیسا بھی تبھی طرح گال ہے جگہ تیار نہ ہو ان راہ بچا گئے جب یہ دھوتا اوچتے ہی ہزارے مانو بیٹھا متھے اکھاڑو پیر مچتی نکلی بھائی جیے چھیو مستانو مچھلو ایہ گھٹن میں وہ گھومتو پیو ہتے سبحان اللہ
سب مانو تعجب دے اچھی گیا تا سا ہن دے لائے تیوا نا اج ہن دے جا پیو آ جو ہر شے وسری ویس ہر شے ختم تھی وئی ہر شے کے چھڑے کرے میں تینو ای کہن لگا تو ہلے ہتھ بدے کرے سبحان اللہ ਕਾ ਸ਼ੈ ਜੇ ਦਿਲਾਇ ਸਿਕਾਇਲ ਹੁੰਦੀ ਆ ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਤਾਜੁਬਾ ਮੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜੋ ਕਹੀ ਅਸਾ ਹਿਨ ਦੀ ਤਾਜੁਬਾ ਮੇ ਤਸਾ ਕਰ ਅੱਲਾਹ ਕਰੇ ਪੱਜ ਦੇ ਟਕਾਲ ਹੈ ਪਰ ਹਿਨ ਕੇ ਛਾ ਦੀ ਹੋ ਜੋ ਅਜੀ ਬਦਨ ਦਾ ਚਰਨ ਵਾਕਰ ਪਿਓ ਤੋਂ ਭਜੇ ਦਿਸੋ ਟਕਾਲੇ ਤੋਂ ਲਗੇ ਡੋਲ ਦੋ ਸ਼ਾਰ ਕਿਰਾਸ ਕਰੇ ਦਿੱਥੇ ਤੱਕ ਵੜ ਕੇ ਹੈ ਤੂੰ ਮਦੀਨੇ ਵਾਲੋ ਸਾਈ ਵੇਖੋ ਅਜੀ نڈڑو معصوم نہاریو مکھے رب کے عزت جلال جو قسم تو میں سرے وٹی ان کے پرے کیو مصطفیٰ کو پرے تھی میں سرے جو پرے کرو ہری وہ ہری قدم میں کیو کہ میں پرے نہ تھی تو مکھے یاد آ بھائی سارو لاتے کتاب میں پیو آ کہیں تو پرے کے اٹھو کیا کو بھی دیا تو اللہ جو کبھی تو بتے کرے سبحان اللہ ارے کلا کلا فرمائے وری بے دفعے نوکری دیداسے